السلام علیکم ویورس، آج میں آپ کو واشنگ مشین کا ٹائمر سیٹ کرنے کا طریقہ بتاؤں گا۔ تو دوستو، یہ ٹائمر ہے، ایک سائڈ پہ ٹائمر ہوتا ہے اور ایک سائڈ پہ 2 وے سسٹم ہوتا ہے کہ ہم نے واشنگ مشین ایک سائڈ پہ چلانی ہے یا 2 سائڈ پہ چلانی ہے۔ تو اس حساب سے ہم جو آپ کو مناسب لگے اس حساب سے آپ چلا سکتے ہیں اس چیز کو۔ تو دوستو، آج میں آپ کو بتاؤں گا کہ میں آپ کو ابھی بتاؤں گا واشنگ مشین کا ٹائمر کس طریقے سے چیک کیا جاتا ہے۔ آپ واشنگ مشین کے اوپر والے حصے میں دیکھو گے کہ ایک پورشن جو ہے اس کا الگ سے دیا ہوا ہوگا جس میں اسکرو لگے ہوئے ہوتے ہیں۔ تو سب سے پہلے یہ چیز دیکھ لو، جہاں پہ میں نے یہ اسکرو ڈرائیور سے اسکرو نکال رہا ہوں، یہ چیز آپ دیکھ لو۔ سب سے پہلے آپ یہ اسکرو ڈرائیور سے اسکرو نکالو گے اور پھر اس حصے کو آپ اوپر اٹھاؤ گے تو اس کے بیک سائڈ پہ ٹائمر کی وائرنگ کے کنیکشن کیے گئے ہوئے ہوتے ہیں۔ تو جو وائر آپ جہاں سے نکالو وہ وائر آپ کو وہاں پہ لگانی ہے۔ ٹائمر لگانا اتنا مشکل کام نہیں ہے جتنا لوگ سمجھتے ہیں، یہ بالکل آسان اور نہایت ہی گھر میں خود بندے کے کرنے جیسا کام ہے۔ دوستو، اس طریقے سے ٹیپنگ لگی ہوئی ہوتی ہے، وہ ٹیپنگ تو آپ کا ٹائمر لگ جائے گا اور آپ واشنگ مشین چلا سکتے ہو اور آپ واشنگ مشین کا استعمال کر سکتے ہو۔ اس کے لیے آپ کو مستری کی الیکٹریشین کے پاس جانے کی ضرورت نہیں پڑے گی، یا الیکٹریشین کا آپ انتظار کر رہے نہیں آ رہا اور آپ کے پاس واشنگ مشین کا استعمال آپ کو کرنا لازمی ہے۔ تو دوستو، آپ میری یہ ویڈیو دیکھ کر جس طریقے سے میں نے ٹائمر چینج کر رہا ہوں اس طریقے سے آپ ٹائمر بھی لگا سکتے ہیں اپنی واشنگ مشین کے اندر۔ تو دوستو، آپ کو میری ویڈیو اگر اچھی لگی ہے تو پلیز آپ میرے یوٹیوب چینل کو لائک کریں، سبسکرائب کریں اور شیئر کریں، اور دوستو کمنٹس تو لازمی کرنا ہے آپ کو۔ اگر آپ کو سمجھ میں نہیں آ رہی بات تو آپ ہم سے پوچھ سکتے ہیں، کمنٹس کر سکتے ہیں، اور اس میں ہم آپ کو بتا سکتے ہیں کہ کس طریقے سے ہم ٹائمر لگا سکتے ہیں، واشنگ مشین کا ٹائمر گھر بیٹھے چینج کر سکتے ہیں۔ اسی کے آپ کو محتاج ہونے کی ضرورت نہیں ہے۔ انسان کو اللہ تعالیٰ نے اتنی عقل دی ہے کہ اس کا جو ہے نا استعمال وہ کر سکتا ہے بخوبی، اگر ہم اپنا دماغ کا صحیح استعمال کریں تو کر سکتے ہیں۔ تو دوستو، پلیز ہمارے یوٹیوب چینل کو لائک کریں، سبسکرائب کریں اور شیئر کریں۔ دوستوں، اس کے علاوہ ہم الیکٹرک کے ہر کام کی آپ کے لیے ایک سبجیکٹ تیار کریں گے اور اس ویڈیو کے بذریعہ ویڈیو کے ذریعے ہم آپ کو بھیجتے رہیں گے۔ تو اگر آپ ہم سے سیکھنا چاہتے ہیں یا ہم سے اپنا کام کروانا چاہتے ہیں تو آپ ہم سے کانٹیکٹ کر سکتے ہیں۔ ویورس، یہ ہمارے ویڈیو بنانے کا مقصد یہ ہے کہ جن چھوٹے چھوٹے کاموں سے انسان تنگ ہوتا ہے، خفا ہو جاتا ہے، مستری نہیں آتے ہیں، فون کرنی پڑتی ہیں، یا مستری کے پاس واشنگ مشین ہے یا ایسی کوئی چیزیں لے کے جانی پڑتی ہیں، پھر نہیں پڑی رہتی ہیں اور وہ بنا کے نہیں دیتے۔ تو ہماری یہ ویڈیو بنانے کا مقصد یہ ہے کہ لوگ کسی کے محتاج نہ بنیں، خود ہی اپنا کام گھر میں کر سکتے ہیں۔ یہ ہماری ویڈیو دیکھ کر صرف آپ کو یہ کرنا ہے، جو وائر جہاں سے نکالنی ہے وہیں پہ فکس کرنی ہے۔ جس کلر کی وائر آپ کو جہاں سے نکالنی ہے وہاں پہ آپ کو اس کلر کی وائر لگانی ہے۔ تو دوستو، اگر آپ ہم سے الیکٹرک کے بارے میں مشورہ کرنا چاہتے ہیں یا الیکٹرک کے بارے میں مزید ہم سے معلومات حاصل کرنا چاہتے ہیں تو پلیز ہمارا یوٹیوب چینل لائک کریں، سبسکرائب کریں اور شیئر کریں، اور آپ کو ہم سے کچھ پوچھنا ہے تو کمنٹس میں ہم آپ کو بتائیں گے۔ جو بھی آپ کو بات سمجھ میں نہیں آئی، کوئی ہم سے مشورہ کرنا چاہتے ہیں
ذریعے اپنے چینل پہ بھیجتے ہیں اور لوگوں کو آسانی مہیا کرتے ہیں ہماری ویڈیو دیکھ کر آپ خود اپنے کام انجام دے سکتے ہیں۔ ویورس، اگر ہماری ویڈیو آپ کو پسند آئی ہے تو پلیز لائک کریں، شیئر کریں اور کمنٹس کرنا نہ بھولیں۔
مطابق ہوتی ہیں۔ اگر آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہے تو پلیز لائک کریں، شیئر کریں اور کمنٹس کریں اور سبسکرائب کریں ہمارا یوٹیوب چینل۔ مزید الیکٹرک کی معلومات حاصل کرنے کے لیے اگر آپ الیکٹرک کے کاموں میں دلچسپی رکھتے ہیں تو ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں۔ اگر آپ کو ہم سے کوئی مشورہ کرنا ہے پلیز کمنٹس میں بتائیے، ہم آپ کو الیکٹرک کے بارے میں معلومات فراہم کریں گے۔ بس یہ ہمارا پروسیجر پورا ہو چکا ہے، ٹائمر چینج کرنے کا، واشنگ مشین ٹائمر چینج کرنے کا۔ تو دوستوں پھر ہم یہ اسکرو ڈرائیور لگا کے باکس فٹ کر کے ابھی واشنگ مشین کو آن کریں گے۔ اس کے بعد پھر آپ خود دیکھنا کہ کس طریقے سے یہ کتنا آسان کام ہے۔ واشنگ مشین کا ٹائمر چینج کرنا کوئی بڑا مشکل کام نہیں ہے، یہ سب سے آسان کام ہے اور انسان اپنے گھر میں ہی کر سکتا ہے۔ بس یہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ ہماری واشنگ مشین چکی ہے اور یہ اپنے چکر بھی لیفٹ رائٹ چکر بھی بنائے گی۔ ابھی اس کا یہ چکر چل رہا ہے، اس کے بعد پھر یہ رک کے پھر اپنا دوسرا چکر اسٹارٹ کرے گی۔ تو بس میں امید کرتا ہوں کہ ہماری ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی اور آپ کو ہم سے اگر رابطہ کرنا ہے تو کمنٹس میں کر سکتے ہیں۔ اللہ حافظ۔